Assalamu alaikum, my name is Hassan Chaudhary. You're tuned into something hot. This is the Hot Review. Assalamu alaikum Amna. वेलकम टू समर हसन. आज तो आपने बड़ी सोच की कमीज निकाली है. नहीं सोच के निकाली. अच्छा हसन. बट हाँ ये समर वाइट इज समर का. टोटली. अच्छा ठीक है. वाइट एंड पिंक एंड जो दो मैंने आधा दर्जन वाइट शर्टें रखी हुई हैं जो मैं निका हवा लगवा लें उनको. नहीं तो वो तो मैं तो सर्दियों में भी पहनता रहा हूँ. यहाँ कौन सी सर्दी बहुत बहुत होती है वैसे. अच्छा हाँ, उससे फर्क कराची नहीं में पड़ता. चल जाती है. कोई फर्क नहीं पड़ता. नहीं. आपने भी वाइट पहना आज जी. तो गुड. ऊपर तारे बने हुए हैं. जी. स्टार यूर सच अ सितारों से आगे जहाँ और भी सितारों है. से आगे जहाँ और भी. जी. तो क्या कहना चाहेंगे और क्या हाल चाल है? हसन सब कुछ ठीक ठाक है बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह. बड़ा मज़ा आया 2 ड्रामे देखे इस हफ्ते. बड़ी मैं एक्साइटेड हूँ उनके बारे मैं ले में. लूँ जरा. आप पी क्या रहे हैं वैसे आज? पता नहीं. ना वही जो आप पी रही आप ही ने दिया. आपने कहा बस पी लो आंखें बंद करके. आपको पता ना समर के साथ स्मेल काफी स्ट्रांग है इसमें. हसन आइस टी है. हाँ हाँ ये हसन पी रहे हैं आइस टी और उसके अंदर ये तो आपको पता है मैं टर्की से लेके आई थी ये ड्राई फ्रूट. आपके ग्लास तक नहीं पहुंचा. मेरे ग्लास में है एक. अगर किसी को नजर आ रहा हो तो देयर इज लाइक स्लाइसेस ऑफ मेरे ग्लास तक पहुंचा नहीं. क्या मतलब? मतलब डाला नहीं है मेरे जग ग्लास. से ग्लास तक आपके अच्छा, नहीं जग आया से- ना. जग से नहीं आया. वो मैंने नहीं डाला. तो वो बड़ा अच्छी इन्फ्यूजन ऑफ ग्रेप nice, फ्रूट it's एंड nice. ऑरेंज एंड इट्स अ बिट स्ट्रॉन्गर देन द नॉर्मल आइस टी. It seems like a summer drink. इट इज अ समर ड्रिंक. इट इज अ समर ड्रिंक. जी. अच्छा क्या कहना चाहेंगे और? नहीं मैं कुछ नहीं कहना चाहूंगी. आप क्यों मुझसे कुछ कहलाना चाह रहे हैं? कुछ नहीं. क्या आज? अच्छा हाँ ड्रामा समझ नहीं आती ना. इतने माशाल्लाह हम प्रोग्राम्स कर रहे हैं कि कौन सा जी. वाला आज रिव्यू वाला आज. जी आज द हॉट रिव्यू का फ्राइडे एपिसोड है एंड वी हैव आज बहुत बातें करने को हमारे 1 2 पास. 3 4 5 6 6 ड्रामे हैं. 6 कौन से हैं? 5 6 6 ड्रामे हैं. एक ड्रामे की 2 किस्तें हैं. एक जो ड्रामा है प्रेम गली वो मैंने नहीं देखा. आपने अगर देखा है तो मैंने 10 मिनट का देखा. मैं उस पर एक ब्रीफ कमेंट करना चाहूंगा. ठीक है. सो अदर देन दैट वी हैव दुल्हन द है. यूजुअल. दुल्हन है. दिल ना उम्मीद तो नहीं. औलाद आपने देखा? मैंने बिल्कुल देखा. आपने देखा ठीक है. आपने नहीं देखा? मैंने औलाद का प्रोमो देखा अगले एपिसोड का. इंटरव्यू करें आप ड्रामे देखूं मैं. ठीक है. औलाद स्पेसिफिक इंटरव्यू था तो नहीं मेरा फुरकान वेल का. आई मीन फुरकान कुरैशी हाँ. चीज था. मैं औलाद के ऊपर भी मेरा एक कमेंट है वो ठीक प्रोमो है. देखने के बाद. देन देयर इज ऑफ कोर्स डंक रकीब से. तो जबरदस्त. दिल ना उम्मीद तो नहीं. आप मुझसे कुछ करवाना ही चाह रहे हैं तो आई लाइक टू से दैट आई रियली एंजॉयड योर फुरकान कुरैशी इंटरव्यू. Oh you did? आई डिड. आई एक्चुअली वॉच्ड ऑल ऑफ You इट. watched it? हाँ चलो. मैंने पूरा देखा. ही इज रियली फनी. ही इज द काइंड ऑफ गाय दैट यू आईड लाइक टू सिट डाउन एंड चैट विद बिकॉज बड़े अनफिल्टर्ड से वो लग रहे थे. बड़े Yeah. अनफिल्टर्ड लग रहे थे. बड़ा बहुत अच्छा मजे का इंटरव्यू था. Funny और guy. ऐसे लोगों को इंटरव्यू करके मजा आता है जो अपने आप को नहीं रोकें और जो बिला झिझक बोलें और सब कुछ बोलें और ज्यादा बोलें और आपसे ज्यादा बोलें. बहुत कम ऐसा होता है कि मेरे से ज्यादा हाँ एग्जैक्टली. बोले. बट मुझे अच्छा बहुत मजा आया बात करके फुरकान. बहुत मजा आया. ऑफ कोर्स आई डिसएग्री विद द बॉडी शेमिंग कमेंट लाइक वेहेमेंटली. हाँ. एंड आप पूछ सकते हैं मुझे क्यों मैं डिसएग्री करती हूँ. उन्होंने कहा कि बॉडी शेमिंग में मैं बिलीव नहीं करता. मैं एक सेकंड. उन्होंने एग्जैक्टली जो बोला वो ये बोला कि अगर तो इफ समबडी इज फॉर एग्जांपल ओवरवेट यस. and that is because of some health Health issues और issues, कोई तो ठीक medical है, problem है. हाँ. तो that's okay. Nobody हाँ. has any right to tell that person कि यार कि you know कि आप मोटे हैं. उनका मजाक उड़ाए. But on the other hand, if somebody is just eating too much and then complaining कि यार कि मेरा वजन बहुत ज्यादा है, then just eat less and go and exercise. It's not that simple. My issue with this is somebody who's been overweight all my life. It's not that simple. Eating too much is also a mental disorder. It's not as simple तो वो as. तो उस कैटेगरी में चला गया ना. फिर हर बंदा उसमें आता है. नहीं, हर तो Who नहीं wouldn't want to be at an optimum I weight? put on weight, Amna. I often put on weight because when I'm not careful with what I'm eating and I put it on and then I lose it. So it happens. I mean, I can understand what you're saying. Of course, मैं उस तरह से मैंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया तो मेरे लिए गलत होगा कमेंट करना. बट ऑन अ पर्सनल लेवल आई बीन एटलीस्ट हसन 5-6 पाउंड ऊपर नीचे होना 10-1 पाउंड ऊपर नीचे होना इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट. मगर हमें ये पता है कि हमारे इंडस्ट्री में लोग वो आखिरी 15-20 पाउंड उतारने में ही डीरेल हो जाते हैं. You know that as well as I do. There are so many girls who are fine, who look beautiful, but they lose that extra 15-20 pounds and usually the wrong way. They take supplements or they take medication or they take laxatives कि वो उतर जाए कम से कम ताकि उनकी वो skinny look आए. It's not healthy. Of course body shaming exists. And by the way, body shaming is not restricted to weight.
it's also the color of your skin. अब आप ये कहें कि जी जो इंसान जिस रंग के साथ पैदा हुआ उसको बदल तो नहीं सकता, लोग बदलते हैं. And also body shaming about when you too thin. जो उनके साथ जो experience हुआ था. Of course. मेरे ख्याल में इसमें हमें hot bite करनी चाहिए because उन्होंने एक और बड़ा अच्छा point raise किया. मुझे interesting लगा. उन्होंने कहा यार कि it's a visual medium. Oh, I have so much to say about that. Even though he's experienced all of that, he's experienced those taunts and those comments कि तुम बहुत पतले हो और and his experienced lack of work because of that. But अब वो कहते हैं उस stage पे कि हाँ वो मेरा fault था कि मैं एक तरह से लगता था. I had to look presentable. So this is a conversation that we should have. I mean, hot bites पे लंबी discussion. I think presentable is not the word. You need to be suitable to the character you've been casted for. If you're going to be a chocolate hero that a viewer is supposed to look at and say कि हर औरत इससे fall in love हो जाए, obviously you need to look the part. एक presentable वाला भी आता है element. नहीं ऐसा नहीं आता. It depends. Again, casting. दूसरी चीज़ ये कि हमें stereotypes भी तो change करने हैं ना. Stereotypes भी change करने हैं. Aura. हम aura की बात करते हैं. Aura की बात करते हैं. Aura का एक बहुत हिस्सा इसमें भी है ना कि आपके appearance कैसा. Of course. वो add करता है. मगर aura की बात है. तो ये हम deviate कर रहे हैं, but this is an interesting conversation. जी बिल्कुल. We should interesting topic. Talk about it. hot bites के ऊपर इस पे बात करें. जरूर. ठीक हो गया. तो हम आपसे मिलते हैं ड्रामों के रिव्यूज के ऊपर इस छोटी सी टाइल ब्रेक के बाद. लेकिन जैसे कि मैं हमेशा आपको रिक्वेस्ट करता हूँ इस टाइल ब्रेक में आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे हिट करें, क्योंकि इस वीकेंड के ऊपर हम कोशिश कर रहे हैं कि हम कुछ इंटरव्यूज आप तक लेके आए. तो उनकी नोटिफिकेशन तभी आएगी जब आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब किया होगा और बेल आइकन पे हिट किया होगा. तो आप इस टाइल ब्रेक में वो काम करें और हम लोग 2-3 और सिप मार के साथ इस के आपसे मिलते हैं छोटी सी टाइल ब्रेक के बाद. जी आमना. जी हसन. तो ऑन दिस नोट हम औलाद पे शुरू करते हैं. मैंने नहीं देखा, बताएं क्या हुआ औलाद में. अच्छा एक सेकंड, इससे पहले कि आप अपना रिव्यू दें पूरा, मैं आपको बताता हूँ कि जो मैंने अगले एपिसोड का प्रोमो क्योंकि सामने आ रहा था मेरे YouTube पे, तो मैंने खोल के देख लिया. आपने एपिसोड 12 का प्रोमो देख लिया? अगले हफ्ते जो एपिसोड है. हाँ, इस हफ्ते 11 आई है ना. 12वां की पेपर. ठीक है. मैं आपको बताता हूँ हो क्या रहा, आप मुझे बताएं सही हूँ या हाँ जी बिल्कुल. हो ये रहा है कि अब वो उसकी लड़की की शादी करने वाले हैं जो कि उठी थी रोशना की शादी करने लगे. उनके पास पैसे नहीं है जी. अब पैसे नहीं है तो ये लोग वापस उन्होंने इंटरेक्ट किया, अपने बच्चों को रीच आउट किया, बोला यार कि देखो हमने तो अपना सब कुछ था लुटा दिया, तुम लोगों को दे दिया और हमने तुम्हें पहले ही कहा था जब हमें बच्चियों की शादी करनी होगी तो हमें तुम्हारी जरूरत पड़ेगी. उस पे बच्चों ने फिर टॉन्ट मारा अपने माँ बाप को कि अब्बा आप गवर्नमेंट की नौकरी करते आ रहे हैं 40 साल से, आपने कुछ नहीं जोड़ के रखा, लानत है भाई अब्बा आपके ऊपर. और ये इतना टॉन्ट बुरा लगा बच्ची को भी कि बच्ची ने कहा कि नहीं मैंने तो अब शादी नहीं करनी, प्लीज मुझे तो आप रहने दें क्योंकि मैं ये ताने आप लोगों के लिए बर्दाश्त नहीं कर सकती. तो वो बेटी जो है वो अपने माँ बाप की अच्छी एक सुघड़ बेटी बन के सामने आई है. दूसरी तरफ जो वो लड़की है जिसके नाम वो घर किया गया था, क्या नाम है उसका? मुस्कान ने कोई जेवर जो है वो अपने छुपा के रखे हुए अलमारी के अंदर और सबको ये लगा कि इसने ये जेवर कंट्रीब्यूट करेगी उसके लिए शादी के लिए, मुस्कान उसकी शादी के लिए, क्या नाम रोशना की शादी के लिए. लेकिन उसने बोला नहीं है. और फिर वो जो मोहिनी है वो देख लेती है कि इसने जेवर छुपा के रखे हुए, तो मोहिनी सब घर वालों को बता देती है. तो वो फिर उल्टा उसको मोहिनी को थप्पड़ मारती है, कहती है ये तो है ही पागल. तो इसमें लड़ाई होती है, उसको वो घर छोड़ देते हैं, उसके मुस्कान घर चली जाती है और मुस्कान की माँ कहती है कि अगर आप लोग इंसान के बच्चे नहीं बने तो हम लोग आपको सब घर से निकाल देंगे. हाँ. बताएंगे हुआ है नहीं हुआ? मैं अनफॉर्चुनेटली वाटर कूलर आपको नहीं दे सकती. क्यों? बस वाटर कूलर के अंदर का वाटर आपको मैं दे सकती हूँ, कूलर आपको नहीं मिलता. क्यों? प्रोमो की अंडरस्टैंडिंग से. इसलिए कि पहला आपका सही था कि रोशना की शादी के लिए पैसे चाहिए और वो नहीं है, तो रोना धोना मच रहा है, रोशना पे प्रेशर है, बच्चों पे बाप कह रहा है, बाप बच्चे ताने मार रहे हैं, वहाँ तक ठीक था. लेकिन जो वो सेट होता है ना, वो सेट निकालती हैं मरीना खान का जो कैरेक्टर है कि ये तुम्हारी नानी ने या दादी ने तुम्हारे लिए रखा हुआ था. तो वो ये देख रही होती है दरवाजे से, मुस्कान पहले तो जो वो अदनान की बीवी होती है उसका नाम मैं भूल जाती हूँ, वो तंज मारती है कि हमें तो आपने नहीं डाला इतना अच्छा जेवर और हमारे वक्त पे तो आपके पास जेवर नहीं था और मुझे तो आपने अम्मी ठीकरा से ही डाला था, तो ये तो बहुत खूबसूरत है. मुस्कान देख रही होती है और मेरे ख्याल है वो शी स्वाइप्स इट. तब उस पर लगता है वो कहती है मोहिनी के, वो मोहिनी नहीं क्या नाम होता है उसका, मोहिनी तो वो थी राज़े उल्फत वाली. सेम नाम रखे हुए हैं. ये भी बड़ा अच्छा ये भी एक बात है, नाम रिपीट बहुत होते हैं. मतलब हर अब चौथे ड्रामे में नरगिस बहुत. एनीवे
حمزہ ادھر anyway. تو وہ میرے خیال ہے عمل میرے خیال ہے وہ چرا لیتی ہے وہ اپنے الماری میں, تب وہ دیکھتی ہے مونی, کیونکہ مونی ہر وقت سنوپنگ کر رہی ہوتی ہے, تو وہ ہوتا ہے. ایک چھوٹا سا ہے, باقی تو میں سمجھ گیا ہوں پوری کہانی. نہیں لیکن عدنان دبئی جا رہا ہے, سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے. جی عدنان جو ہے اس نے اناؤنس کیا کہ میں دبئی جا رہا ہوں, اور اصل میں آرگیومنٹ کی اور کنورسیشن کی بات یہ ہے کہ وہ کہتا ہے کہ میں کیا کروں, اپنے ایمبیشن کو مار دوں اور تھوڑے سے میں یہاں پہ خوش رہوں, یا ڈو آئی گو آفٹر مائی ڈریمز اینڈ یو نو میں مطلب کیوں آپ وائی آر یو میکنگ می گلٹی فار فالوئنگ مائی ڈریمز, دیٹ واٹ ہی سیز ٹو ہز فادر کہ میں آپ کو پیسے بھیجتا رہوں گا, میں پورا خیال رکھوں گا, لیکن وہ باپ کہتا ہے کہ تم مت جاؤ, میرا تم ہی سہارا ہو. اب یہ بڑی مشکل سچویشن ہے, یہ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیا مشکل ہے نہیں بندہ جائے کہ نہ جائے ایسی سچویشن میں؟ یہاں پہ رہ کے اگر وہ اپنے باپ کو 50,000 روپے دے رہا ہے, اور اگر باہر جا کے وہ 1.5 لاکھ روپے اپنے باپ کو دے رہا ہے, تو میرے خیال میں باہر جا کے 1.5 لاکھ روپے اپنے باپ کو دے. مگر کیا پیسہ ہر چیز ہوتی ہے اس سچویشن میں؟ تو پیسہ میرے خیال ہے کہ اس کو باہر جانا چاہیے, سیٹل ہو کے, ماں باپ کو بھی وہاں لے جائے. یہ بھی کر سکتا ہے ایگزیکٹلی, مگر وہی بات ہے آپ روک تو نہیں سکتے کسی کو. اور ماں باپ اگر اکیلے ہوں یہاں پہ تو مجھے سمجھ میں آتی ہے, بٹ ماں باپ کے 2 عدد اور بیٹے بھی ہیں, 2 بیٹیاں ہیں, اور جی تو اٹس ناٹ لائک. مگر خرم تو ہم نے دیکھ لیا بالکل ہی بیکار ہے, اور وہ بہت ہی برے طریقے سے باپ خرم کو 3-4 بار یہ بے دخل کر چکے ہیں. خرم نے رشتہ توڑ دیا, پھر بھی خرم ہر سین میں ہے, تو اور پیسے بھی دیتا ہے تھوڑے سے ہی ہے, 20,000 روپے دیے ہیں, وہ بھی میٹنگ پہ 2 گھنٹے انتظار کرا کے باپ کو تھوڑا سا امبیرس کر کے. آئی مین اٹس ڈسٹریسفل. کیوں دیکھ رہی ہیں پھر آپ؟ ٹرننگ پوائنٹ کے لیے دیکھ رہی ہوں کہ کب آئے گا ٹرننگ؟ وہ تو آئے گا 29ویں ایپیسوڈ. I blame you for my watching it actually. Why? Because you initially said, "Oh my God, this is such a good drama." No, and you said I don't want to watch it, and you stopped watching it. And then you kept watching it. And I stopped watching it, and now you started watching it again. I'm not watching it. Achha, I'm not going to watch it anymore. Don't watch it. हाँ, I'm not going to watch it anymore because رونا دھونا بہت ہو رہا ہے. مطلب وہ رشنا کا رشتہ لے کے آئے ہیں تاریخ ڈالنے کے لیے, وہ کہتے ہیں جلدی دے دیں, تو یہ لوگ بیچارے امبیرس سے ہوتے ہیں, شفلنگ اراؤنڈ ہوتی ہے, تو مسکان بیٹھی بھی کہتی ہے یہ نہیں دے سکتے نا بیکاز ان کے پاس پیسے نہیں ہیں, تو وہ خوب امبیرس کرتی ہے پورے خاندان کے آگے, سسرال بیٹھا ہوتا ہے, کہتے ہیں وہ افورڈ نہیں کر سکتے نا. مجھے ویسی نیند آ گئی. ایگزیکٹلی, اسکپ ماریں جگاؤں میں آپ کو قیامت سے. پھر قیامت پہ جاتے ہیں. میں پریم گلی کے بارے میں کامنٹ کرنا چاہتا ہوں. میں 10 منٹ دیکھنا شروع کیا, اور آنیسٹلی اس کے بعد میرے سے دیکھا نہیں گیا, بیکاز ابھی تک وہ وہی آپس میں ان کی جو مس انڈرسٹینڈنگز ہیں وہی چل رہی ہیں ابھی تک. حمزہ اور جویا کے بیچ میں ایک نئی مس انڈرسٹینڈنگ اب یہ ہو گئی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ حمزہ کو لگتا ہے کہ جویا نے اس کو گھر آنے سے روکا تھا, دادا کی طبیعت جب خراب تھی, تو وہ مس انڈرسٹینڈنگ ابھی ان کی چل رہی ہے. تو I was like too tedious, but there was a really funny scene between the محلے والاز when they're all sitting outside, اور ان کو لگ رہا ہے کہ دادا جو ہیں وہ کسی بھی وقت اب فوت ہونے والے ہیں. اچھا. اور تو وہ جو تھے نا, وہ کون سے بھائی تھے ہمارے, جو مصطفیٰ چودھری کا کیریکٹر ہے, وہ فون پہ وہ بڑا فنی کیریکٹر ہے, وہ فون پہ ہوتا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ حاتم نہیں کہ دری والوں کو اور ان کو میں نے ہولڈ پہ رکھا ہوا ہے, اور دری والا کہہ رہا ہے مجھے جلدی بتائیں آپ نے فائنلائز کرنی ہے نہیں, کیونکہ آج کل فوتیوں کا سیزن چل رہا ہے. تو وہ میرے پیچھے پڑا ہوا ہے. تو ساتھ میں وہ جو تاؤ ہوتے ہیں, تاؤ ہدایت, وہ سب کو کہہ رہے ہوتے ہیں میں نے 60-65 لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھا ہے, تو ان کے تو دادا کے تو منہ کے اوپر لکھا ہوا ہے. تو لوگ کہتے ہیں کیا لکھا ہوا ہے؟ کہتا ہے موت. تو وہ کہتا ہے اچھا چلو میں پھر دری والوں کو ہولڈ پہ رکھتا ہوں, اور چلو بستر کا دعا کریں, آؤ فاتحہ پڑھے. تاؤ ہدایت کہتا ہے ابھی نہیں. I really enjoy that scene. Okay. I mean, I think I'm not able to explain it. No, I'm sure it's very funny. These are funny characters. They're funny characters. The scene was very funny, but after that it was again. Yeah, unfortunately they didn't have the grip that it should have. You know, scenes बहुत funny हैं वाकई, characters बहुत अच्छे हैं, मजे के हैं. The plot couldn't hold it together. Exactly. قیامت. جی. میں قیامت کے بارے میں ایک کامنٹ جو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک طرف, اور میں بھی یہ اکثر یہ بات کہتا ہوں کہ مجھے اس طرح کی محبت سمجھ میں نہیں آتی کہ لو ایٹ فرسٹ سائٹ اور بندہ پاگل ہو گیا ہے. کیس ان پوائنٹ اکثر بسمل میں بھی ہم موسیٰ کی جرنی کے بارے میں بات کرتے ہیں, یار یہ اتنا کیا دیوانہ ہو گیا. بٹ آن دی ادر ہینڈ جب آپ نے ایک اصل میں ریلیشن شپ ڈیولپ ہوتے ہوئے دکھایا ہے, پھر آپ نے اس کو 2 سیکنڈ میں ردی کر دی اور آپ نے کسی کی پرواہ نہیں کی. جواد مجھے ایک بات بتائیں, 1.5 کروڑ کی پراڈو چلاتا ہے وہ وائٹ رنگ کی, 1.5 سے 1.25 کروڑ کے اندر وہ والا ماڈل ہے, صاف ستھرا اچھے ٹشکم ٹیٹ رہتا, وہ ایک کنال کی کوٹھی میں ہے بہترین قسم کی, باپ کا اس کا بزنس ہے, بڑا بھائی اس کا اتنا نکما ہے کہ وہ نہ کچھ نہ کر کے بھی ان کا گھر ماشاءاللہ بہترین طریقے سے چل رہا ہے, ماں سجی دجی ہر وقت رہتی ہے. اس کو کریئر بنا کے کرنا کیا ہے؟
جس کے لیے ایک سیکنڈ میں دیکھیں ہر بندے کی ایسپریشن سمجھ میں آتی ہے. اس لڑکے کو آپ نے دکھایا کہ یہ کینیڈا میں تھا, ٹھیک ہے, سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یہ آ گیا کراچی. اس نے کہا میں کراچی میں رہوں گا, میں نے واپس ہی نہیں جانا. ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلا کہ ڈگری تھی نہیں تھی, نوکری کر رہا تھا وہاں پہ نہیں کر رہا تھا, کریئر ویل اسٹیبلشڈ اپنی زندگی کینیڈا میں چھوڑ کے آ گیا نا کراچی. اور یہاں پہ اس کو جب پیار ہو گیا تو اس نے کہا کہ میں نے یہیں پہ رہنا, میں نے کہیں نہیں جانا. ٹھیک ہو گیا. اب آل آف اے سڈن جرمنی میں ایک ورک شاپ کے لیے جس کے لیے اس کو 2 سال جانا پڑ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے بابا ٹاٹا میں یہ پیار چھوڑ. واٹ از دس یار. اینڈ چلو اس نے ایک بار یہ بات جب کنوے کر دی اپنی فیونسے کو, اور پھر اگلے دن آ کے معافی بھی مانگ لی, چلو یہ گڈ کہ انہوں نے ریئلائز کرایا کہ یہ پاگل ہو گیا تھا اور سیلفش ہو گیا. وہ اب وہ کہہ رہی ہے نہیں میں تو اب شادی کروں گی اس کے ساتھ. تو واٹ کائنڈ آف لو آر دے شوئنگ, واٹ کائنڈ آف ایموشنل بینگز آر دے شوئنگ آن ٹی وی. آئی ڈونٹ, they're badly written characters, that's all I can say. Jawad is turned out to be a badly written character. وہ شروع میں بھی he couldn't really rise to the occasion. جب اس کی ضرورت پڑتی, وہی اس نے کہا نا کہ آپ نے کہا تھا میں سمرا کا خیال رکھوں گا, خیال تو نہیں رکھ سکا, وہ مر گئی. تو پھر اس نے کہا کہ اب مجھے جھوٹ بولا کہ میں ثنا کا خیال رکھنے کے لیے, I mean it's all bullshit. So نہیں, it's a badly written character. اب اس نے یہ بات بولا ہے کہ اپنے آپ سے بات کر رہا ہوتا ہاسپٹل روم میں, ایک تو وہ ہاسپٹل روم گھر کے کمرے میں بیڈ لگا کے اور ہاسپٹل بنا دیا اسے, بٹ وہ تو ہم چیمپئنز ہیں نا ہاسپٹل سینز زبردست دکھانے بہترین کرنے کے. تو وہاں پہ وہ اس کو کہتا ہے, اپنے آپ کو سوچ کے کہتا ہے ہاں یار میں ایک ماں سے ایک بچے کو کیوں انتظار کروں, وہ چاچی بن کے نہیں پال سکتی. وہ تو بار بار کہہ رہی ہے کہ میں خالہ بن کے پالوں گی, خالہ بن کے پال رہی ہے, بار بار کہہ رہی ہے ہم آپ کے کون میں جو بات تھی ساری جو بار بار میں کہہ رہا ہوں وہ ہے. اور پھر ہاسپٹل میں ہو کیا رہا ہے, بات کیا ہو رہی ہے, وہ پیچھے سے آ کے کہتی ہے افرا نہیں ابو میں اس سے شادی نہیں. ابے ہاسپٹل ہے, کیا ہو رہا ہے وہاں پہ, اور ان کا ڈومیسٹک مسئلہ, عجیب سی سچویشن تھی, بہت عجیب سچویشن تھی. اور it was, I mean the way Ifra has now agreed to marry Rashid, so preposterous یار. نہیں وہ ایسا انہوں نے دکھایا جیسے کرسٹل کی طرح اس کا دل سا ٹوٹ گیا ہے, اب وہ کہہ رہی کہ اب تو میں نہیں, ایک سیکنڈ میں نہیں ٹوٹ سکتا. یا I mean اس نے مطلب اگر آپ کسی سے سچی واقعی میں محبت کرتے ہیں, آپ لوگ محبت کو غلط ڈپکٹ, آئی ایم سوری, ہمارے جو اس کو غلط, اس کو شوق بھی لگتا ہے نا, بیکاز وہ اس کو بتاتا نہیں ہے about what you call it his job. وہ بتاتا نہیں کہ شادی تو ہم 2 سال تک نہیں کر سکتے, میں جا رہا ہوں. وہی آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ ایسی کیا جلدی ہے بھی جانے کی, نکاح کر کے. اور نکاح کون سی, ہمارے یہاں تو چٹپٹ ہوتا ہے, بندہ کریئر بناتا ہے, بندہ نوکری کرتا ہے, کس کے لیے کرتا ہے. یا تو آپ نے کوئی اس کو دکھایا ہو کہ یہ ناسا کا سائنٹسٹ ہے, اس نے پوری زندگی وقف کر دی ہے مریخ کے اوپر کالونی آباد کرنے کی, یا کرونا وائرس کا علاج ڈھونڈ رہا ہے, کرونا وائرس کا علاج ڈھونڈ رہا ہے, اس نے پوری اپنی زندگی ڈیڈیکیٹ کر دی, یہ ویکسین کریٹ کر رہا ہے, کروڑوں لوگوں کا فائدہ کر رہا ہے. کرتا کیا ہے یہ, مجھے تو آج تک اس کی نوکری نہیں سمجھی. پورا دن یہ افرا کے گھر پہ بیٹھا رہتا ہے, اپنے چاچو کے گھر پہ بیٹھا رہتا ہے, راشد کی ٹو لیتا رہتا ہے, اپنی ماں کے ساتھ ہی آرگیو کرتا رہتا ہے, فارغ وقت میں یہ گٹار بجاتا رہتا ہے. یہ کام, یہ کون سی ایسی جاب کرتا ہے کہ جس کے ٹریننگ کے لیے اس کو جرمنی جانا پڑتا ہے, اور نکلی سگریٹ بھی پیتا ہے. We obviously can tell that Harun doesn't smoke. Come on یار, come on. میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ لاجک کا دامن تو نہ چھوڑا کریں نا, یہ لاجک میں رہنا کر رہا ہے. ٹھیک ہے کریٹو لبرٹی لیں, ٹھیک ہے کیریکٹرز لکھیں, ڈفرنٹ سٹوریز بتائیں. The madness doesn't end there. آپ یہ بتائیں کہ جو افرا کی والدہ ہیں ان کا ریاکشن کیا ہے یار. آپ والدہ کو چھوڑیں, آپ مجھے بتائیں نور الحسن صاحب کو پہلے ہم نے جب ایپیسوڈ میں دیکھا تھا آ کے انہوں نے وہ کیسٹ لگائی, وہ تھوڑے سے ہمیں عجیب رنگین, اور ایک لگ رہا تھا کہ ان کے جذبات ان کے کنٹرول میں نہیں ہے, یا ہی از ناٹ ان ہز کمپلیٹ سینسز, ایسے لگتا تھا. اب وہ بالکل نارمل ہو گئے. ہاں وہ بالکل انہوں نے ایک شرلی سی کریٹ کی جو کہ انٹرسٹنگ تھی, مزے کی تھی. آپ نے بھی بولا کہ بڑی زبردست کیریکٹر ڈیولپمنٹ دکھا رہے ہیں اس کو. نہیں وہ انہوں نے ان کے پاسٹ کو صرف ریفلیکٹ کرنے کے لیے دی تھی کہ یہ عیاش ہوا کرتے تھے. نہیں اس کے بعد ان کی دیر آر سیورل کنورسیشنز ود دی وائف, جس میں وہ پھر بھی سہمے ہوئے ڈرے ہوئے بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. ان کے ایک نظر آ رہا تھا کہ ان کے کیریکٹر میں کچھ الگ سا انہوں نے ٹریٹ ڈالا ہے. وہ ختم ہو گیا ٹریٹ ایک دم, بالکل نارمل باپ بن گیا. نہیں لیکن وہ بھی میڈنس ہے, بیوی کی میڈنس ہے کہ وہ پہلے اتنی خلاف تھی کہ سمرا, پھر انہوں نے 6 مہینے سے رو رہی ہیں کہ ہم راشد کی وجہ سے ہماری بچی مر گئی. اب شی از اگریڈ ٹو میری ہر سیکنڈ, کیونکہ ان کو بھی یہ لگتا ہے کہ ثنا کا اور کوئی مطلب نہیں ہے. ہاں جی, ثنا جو ہے وہ ثنا کو وہ ہر خوشی دینا چاہتی, تو ثنا کو خوشی دینے کے لیے کیونکہ وہ باپ جدا نہیں کرے گا ثنا کو اپنے آپ سے. بیڈ رائٹنگ, awful writing, بیڈ رائٹنگ. اینڈ میں نے پچھلی بار کہا نیلم بغیر میک اپ کے اچھی لگ رہی تھی, اس بار اتنی ٹیسٹ سچویشن میں جب ان کو, میں نے بھی یہ بات نوٹس کیا, مجھے کریڈٹ دیں آمنہ جی تھوڑا سا, کہ جب اتنی ٹینس سچویشن ہے کہ ان کا فیونسے ان سے شادی کے لیے انکار کر چکا ہے, وہ جو چھوٹی بچی جس کو یہ 4 مہینے سے پال رہی تھی, 5 مہینے سے, وہ ان سے جدا ہو گئی ہے. صبح صبح یہ تیار ہو کے آنکھوں میں وہ کیا لگاتے ہیں, کالی کالی آنکھیں کر کے اپنی, آ کے ناشتے کے ٹیبل پہ آگے بیٹھ گئی.
इतना तैयार हो के ये क्यों सो के उठी हैं और तैयार हुई हैं जब इनकी जिंदगी में सब बहुत अच्छा चल रहा है? समझाएं ना, मुझे बताएं। मैंने की पता, अजीब सी बात है यार Yeah. ये तो मैंने भी इस बार नोटिस कर लिया, आमना ने नहीं नोटिस किया। देखें आप, मैंने किया, लेकिन मैं कहा क्या मैं बार बार एक ही बात पे हाप करूं। सुबह सुबह वो तैयार होके उठ के आ गई, आंखों में क्या सुरमा होता है, क्या होता है, काजल, मस्कारा, आईलाइनर, काजल, आईलाइनर सब लगा के। बट आप ये ना भूलें कि जो उनकी नो मेकअप लुक आपको लगती है ना, वो नो मेकअप होती नहीं है। पिछली बार नहीं थी नॉन मेकअप? इट्स एक्चुअली जस्ट न्यूट्रल, इट्स वेल डन न्यूट्रल मेकअप। चलो तो इसमें भी वेल डन न्यूट्रल मेकअप कर लेती फिर। हाँ। आंखों it was absurd, it was weird, it was totally I also absurd. thought the performance was quite weak वैसे, by the way। वो ना बड़ी आंखें करके और blink करना, it was all too, it was not a good performance। It was a very unnatural performance। सिर्फ एहसन की परफॉर्मेंस मुझे सही लगती है। एहसन की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस। एहसन ने नहीं एहसन एक मैं आपको बताती हूँ अच्छी परफॉर्मेंसेस। एहसन यू आर एब्सोल्युटली राइट, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस थी, खासतौर पर जब वो कमरे में आता है चाबी लेने और वो उसको कह रहा होता है कि मेरा ख्याल है तुम्हें राशिद भाई से, और जो उसके एक्सप्रेशंस होते हैं जिससे वो देखता है अफरा को और जवाद को, एंड देन ही लीव्स द रूम, आई मीन ही नेल्ड इट। उसके बाद कॉन्वर्सेशन विद जवाद, थैंक गॉड कोई सेंसिबिलिटी किसी ने डाली वहां पे। मेरे ख्याल में ऐसे ने खुद ही कहा होगा कि अब इसकी कॉन्वर्सेशन तो कराओ, ये अपने भाई की उससे क्यों शादी, और फिर एक्सप्लेन किया कि क्यों वो फाइनली कह रहा है बिल्कुल कि राशिद के पॉइंट ऑफ व्यू से चलो समझ आता है वो क्यों बोलेगा कि मेरी बेटी की वजह से मैं बोलूं कि इस लड़की से मैं शादी करूं। थोड़ा सा वहां पे क्लैरिटी दी उन्होंने। एहसन एक्चुअली इज होल्डिंग इट टुगेदर, नो डाउट। द इंटरेस्ट। सेकंड आई थॉट दैट सबा फैसल, जब मुख्तार साहब फ़ोन करते हैं फयाज भाई को कहने के लिए कि हमारा ख्याल है, और वो कहता है कि हमें हफ्ते के अंदर अंदर इनका निकाह करना चाहिए जवाद का और इफ्रा का, वो कहते हैं नहीं मुझे इससे बेहतर आइडिया है, मेरे ख्याल है कि इफ्रा की शादी राशिद से होनी चाहिए। पीछे से बीवी बैठ के जो सुन रही होती हैं और जो उनके एक्सप्रेशंस होते हैं, शी इज लिसनिंग एंड शी इज मेकिंग, शी वाज नेल्ड इट। इट वाज सच अ मजे का सीन कि आप कहते हैं अच्छा कोई अगर किसी कॉन्वर्सेशन सुन रहा हो तो ऐसे ही रिएक्ट करेगा। शी इज वेरी गुड। she's really very good। Other than that, I was just gone to the dogs यार। I mean वो स्टोरी क्या है समझ ही नहीं आ रही, किसी कैरेक्टर की समझ नहीं आ रही। अगले एपिसोड के प्रोमो से अब हमने देखा कि शादी हो गई है और वो कहती हैं कि जाओ, और अब वो शुरू हो जाएगी नेमेसिस, बच्चा मुझे पकड़ाओ और जाओ कमरे में क्योंकि तुम बीवी भी हो उसकी मां नहीं हो। तो उसने कहा मैं मुझे पता मैं किसकी क्या हूं, बच्चा ले आओ इधर। एग्जैक्टली, तुसी चलो अपना मुंह धो के आए हो, तुसी जाओ अंदर, सीधी बीवी हो देखो, वो देखो जाओ मुंह धो के आओ। एग्जैक्टली, तो वो ऑब्वियसली अब आई डोंट नो, शायद मजा आए देख के, आई डोंट नो। हाँ देखते हैं क्या होता है। हाँ देखेंगे तो हम सही ऑब्वियसली। ठीक है जी, फिर क्या कितने ड्रामे हमने कर लिए? 3 हमने कर लिए, जिनमें से तो हमने देखे ही नहीं थे। डंक नहीं यार, दुल्हन आमना। ओह हाँ जी, मैं दुल्हन हूँ। आज मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, मैंने नोट्स ही बनाया इसलिए मुझे आपको लीव आज करना मैं आपसे पड़ेगा। रिक्वेस्ट करना चाहूंगा जी कि आज आप दुल्हन का OST हमें सुना दें प्लीज, मेरी बड़ी ख्वाहिश है। इस एपिसोड के बाद तो बनता है, आप सुना देना आज। गला साफ कर लो जरा। क्या मैं दुल्हन हूँ। मेरे ख्याल है कुछ सैडनेस मुझे और लानी चाहिए थी, लेकिन मैं नहीं ला सकती। एक और बात? नहीं और बात नहीं, लेकिन आप मुझे बताएं हो क्या रहा है हर ड्रामे में, हो क्या रहा है। मशल बेचारी, मशल शी इज अ गुड एक्टर, टैलेंटेड गर्ल जी, उस बेचारी को आप हर बार ऐसा रोल दे देते हैं। थोड़ा सा हक हमने देखा, आई मीन इसमें इनका दुल्हन वालों का तो कसूर नहीं, ऑब्वियसली मशल शुड प्रोबेबली स्टॉप टेकिंग दीज रोल्स। आई रिक्वेस्ट हर इफ शी इज वाचिंग अ रिव्यू कि यार कि कम ऑन यार, कि इट वाज सो, she is the only sane, Annie is this only sane person, sane character in this entire plot, and she is the only character not really that she knows that this boy is doing something wrong. Yes. She doesn't want to stay with that boy. Yes. She says कि उस बंदे ने मुझे कहा कि मैं तुम्हें तलाक दूंगा, मैं वापस उसके पास, वो मेरे पैरों में भी गिरेगा, मैं फिर भी वापस नहीं जाऊंगा। लेकिन somewhere tucked in the conversation जब माँ पूछती है कि तुम 2 दिन की शादी तो तोड़ के घर आ जाओगी, तो कहती नहीं मामा मैं घर कैसे आऊंगी, मैंने पूरी जिंदगी सवाए इसको प्यार करने के अलावा कुछ किया ही नहीं है। नहीं, मैं इसको कभी नहीं, बीच में ये बोलती है जब उसने उसको थ्रेटन किया है मिकाल ने, वो उसी वक्त वो घर आ गई है वापस, और घर आके उसने कहा मैंने नहीं जाना, उसके माँ बाप उसको कह रहे हैं कि जाओ, बट एट द एंड ऑफ इट आपने, she says this in the middle of the conversation, आप शुरू में कहीं पे कहा नहीं होगा। नहीं इसी वक्त कहा है जब लड़की आती है, she is all over the place as well। नहीं मुझे comparatively she is a better character, she is a sane person, but she is the only character you've shown to be insane. What are you comparing her with? Mikal?
اب وہ سڈنلی ان کو لفظ ہو گیا ہے. سڈنلی نہیں ہوا نا, وہ تو ہمیشہ سے تھا ان کو, اسی لیے انہوں نے کبھی طلاق ہاں نہیں دی. جی. شامیر سڈنلی نہیں ہوا ان کو. شامیر نے تو کلیریفائی کر دیا, میں نے تو 1 ہفتے کے لیے شادی کرنی تھی اس سے, ویسے اب میں 50 لاکھ ارینج کروں. ایک تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی 50 لاکھ روپے, it's a lot of money, 5 million rupees. is a lot of money. Exactly. کدھر پڑے ہوئے ہوتے ہیں لوگوں کا, Who are ہوتے ہوں گے these- امیر لوگوں کے, ہمیں کیا Who are پتا these people? ان کو ہیں. اس کے بعد اس نے کہا کہ اب تو فکر نہ کر, سب صحیح جا رہا ہے, بس تو 50 لاکھ روپے ارینج کر لے. Who are these people? اور on top of everything else, عمل. جی. I don't know. I don't know. What do I say about her? امین ابو وہ بڑا کر رہی کہ اب میں نے کہاں کر دیے نا, اب آپ کو اور کیا چاہیے. ماں کو بڑا گلٹی کر رہی ہے, 50 لاکھ آپ کو مل جائیں گے. I mean ایک سوال کا جواب دیں. جی میں اگر ایک عورت ہوں جی اور میں نے دیکھا ہے اپنے ہسبینڈ کو گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اس عورت کے ساتھ جس نے یہ کلیم کیا ہے کہ وہ اس کی بیوی ہے, جس کے ساتھ اس کی شادی ہوئی ہے, تو لاجیکلی اسپیکنگ میں گاڑی میں اس کو فالو کروں گی یا میں گھر چلی جاؤں گی, میں کیا کروں گی؟ میں جیسی عورت اگر ہوتی جی میں تو فالو کرتی. جی. اور اینی بھی ایسی دکھائی ہوئی ہے جو فالو کرتی ہے. نہیں کیا اس نے, مگر اسے نہیں کیا, فالو نہیں کیا. میں وہ بتائی نا بیڈلی ریٹن کیریکٹر. کہاں گئی وہ گھر چلی گئی رونے. اور جب مکال گھر آیا تب وہ اس سے پوچھ رہی کہ تم اس سے کیوں ملے, تاکہ یہ ایلیمنٹ آف ڈاؤٹ ابھی بھی رہ جائے کہ وہ شاید اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. وائی وونٹ یو کنفرنٹ them and get hold of them? پھر آپ کہیں گے ڈرامہ ختم ہو جاتا, تو پھر اچھا لکھا ہوا نہیں ہے یہ ڈرامہ. اچھا لکھا ہوا نہیں ہے اگر اتنی سی بات پہ یہ اتنی فلمزی پریمس کے اوپر یہ چل رہا ہے. اور دوسری طرف جب جو مکال اپنا حق مانگ رہا ہے وہ بجا مانگ رہا ہے یار. I mean آپ اس کا حق دیں اس کو, وہ کیوں نہیں دے رہے آپ؟ حق نہ دینے کا طلاق سے کیا تعلق ہے؟ نہیں وہ تو اس نے بہانہ نکال لیا ہے. تو ہیرو ہے نا مکال آپ کا, ایک بیوی جس کا کوئی قصور نہیں ہے, جس کے ساتھ اس کی شادی ہوئی ہے اب, اور جس کے ساتھ اس نے اس کو تھریٹن کر رہا ہے, پھر بھی وہ ہیرو ہے آپ کا. دوسری طرف ایک لڑکی جس کو شادی کر کے دھوکہ دیا تھا, اس کی سہاگرات پہ اس کو دے دیا تھا, دان کر دیا تھا اپنے کزن کو, پھر بھی وہ ہیرو ہی ہے کیونکہ اب وہ معافی مانگ رہا ہے. میرے خیال ہے ہیرو کی ڈیفینیشن بدل گئی ہے اب زمانے کے ساتھ. میں آج صبح یہی سوچ رہی تھی دراصل کہ ہیروز اب وہ نہیں رہے اب کہ جو ہیروز ہوتے تھے. ہیروز آر ویری فلاڈ ان دیئر گرے. اب وہ بلیک اینڈ وائٹ ہیروز نہیں رہے. اب ہیرو کی ڈسکرپشن بدل گئی. فلاڈ اور گرے ہو تو ٹھیک ہوتا ہے, لیکن یہ تو ایک کرمنل ہے. ہاں تو ہو گیا نا, تو یہ ہیرو تو نہیں ہے نا, پھر اس کو پریزنٹ تو نہ کرے نا پھر ایز اے ہیرو. ہاں فلاڈ کیریکٹر سمجھ میں آتا ہے, گرے کیریکٹر بھی سمجھ میں آتا ہے. یہ گرے نہیں ہے, یہ تو ڈارک ہے کافی, آپ کا ڈارک گرے ہے. نہیں کنفیوزنگ ہے, یہ کنفیوزنگ نہ پیش کریں. دوسرا چلو گڈ آن یو, آپ لوگ اس کو معافی مانگتا ہوا دکھا رہے ہیں, آپ یہ بھی عمل کو کہتا ہوا دکھا رہے ہیں کہ تم نے غلطی نہیں کی, تم نے گناہ کیا ہے, سب کچھ کیا ہے. مجھے آج تک صرف ایک بات نہیں سمجھ میں آئی کہ جب کوئی انسان اس لیول کی غلطی یا گناہ کر لیتا ہے تو وہ پھر چینج کس بات پہ ہو جاتا ہے؟ آپ مکال کی ریسپیکٹ سے کہہ رہے ہیں یا عمل کی؟ مکال نے جب اتنا بڑا گناہ کیا, غلطی اس سے ہو گئی, ایسی کیسے ہو جاتی ہے؟ ایگزیکٹلی ایسی کیسے ہو جاتی ہے, غلطی اس سے ہو گئی. بیک سٹوری ہوتی ہے کوئی کیریکٹر کی, کوئی وجہ ہوتی ہے, وہ پرسنالٹی کا حصہ ہوتا ہے. جوا کھیلتے ہوئے اپنے کزن کے ساتھ وہ کر رہا ہے, اس کے آل آف اے سڈن مطلب I don't know. اینڈ اٹس اے بگ کرائم, اٹس ناٹ جسٹ کہ چوری کر لی یا کسی کی انڈا پھینک دیا گیٹ پہ. ایک اور سوال آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. آپ تو بھرمار کر دیے. مجھے کبھی کبھی لگتا ہے کہ آپ مجھے گرل کرنے کے لیے آپ بیٹھے ہوتے ہیں. آپ کا کیا ہے, آپ سے میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. جی پوچھیے. میرے کیوریس نیچر. جی ہماری پیاری بہن عمل جب رات کو گھر سے نکلی, جی انہوں نے ایک عدد شال لی اپنے ساتھ, جی چادر لے کے وہ آئیں کہ میں یہ جا رہی ہوں. اپنی چھوٹی بہن کو بولا کہ میں جا رہی ہوں. جب وہ کہتا ہے کہ میں کونے پہ کھڑا ہوں فوراً آؤ ورنہ میں آ رہا ہوں گھر. وہ گئیں گاڑی میں بیٹھی, پھر انہوں نے کہا یہیں پہ بات کر لو جو بھی بات کرنی ہے. اس نے گاڑی آن کر دی. اس نے کہا نہیں میں اسٹارٹ کر کے میں کہاں جاؤں گا, سی ویو. ہر ہیرو ہیروئن سی ویو جاتا ہے. وہاں پہ وہ گئے, وہ بیٹھی پورا ٹائم بیٹھی, گھر آئیں جب وہ فائنل کانورسیشن کر رہی ہیں تو وہ جو شال انہوں نے اتنے شوق سے پکڑ لی تھی ادھر تک, بس ان کی وہ اس بازو تک آ رہی تھی. تو سوال یہ کہ وہ شال پکڑ کے وہ کیوں گئی جب ان کو پہننی نہیں؟ یہ آپ کا سوال ہے, یہ اتنے مشکل چیزوں میں سے آپ کو یہ سوال یہ سب سے انٹرسٹنگ سوال ہے کہ وہ شال عمل بہن نے جو اٹھائی جی اس کو پہنا کیوں نہیں. یہ بیسیکلی آپ سوچیں ویسے کیوں, شاید وہ مکال کو لبھانے کی کوشش کر رہی نہ, نہیں یہ بھی نہیں. اچھا نہیں, یہ جو چھوٹی سی بات ہے نا کہ یہ شال لے کے آئی اور اس نے پہنی کیوں نہیں, یہ ایکچولی آپ کو بہت ایک ٹریویل اور چھوٹی چیز لگ رہی ہوگی, لیکن یہ آپ کو بتاتی ہے عمل کی پرسنالٹی کے بارے میں. گہرائی ہے اس کے اندر, بہت گہرائی, بتائیں نا پھر. کیونکہ عمل کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کی زندگی میں ہو کیا رہا ہے.
وہ اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ ایکشن جو اپنی زندگی میں کرتی ہے وہ کیوں کرتی ہے. وہ اس کا کوئی بھی ایکشن ہو, کوئی بھی فون کال ہو, چاہے وہ شامیر کے ساتھ ہو, چاہے وہ مکال کے ساتھ ہو, چاہے اس کی ماں کے ساتھ کانورسیشن ہو, وہ ایک سیکنڈ ایک بات بولتی ہے, دوسرے سیکنڈ وہ بالکل پلٹ جاتی ہے, کوئی اور بات کر دیتی ہے, تیسری بار وہ کوئی ایکشن کوئی ایسا کر دیتی ہے کہ پہلی دو باتوں کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں ہوتا. تو آپ کا مطلب ہے وہ ہیبیچولی چیزیں کر رہی ہے بٹ شی از کلولیس وداؤٹ ایون ریئلائزنگ وائی شی از ڈوئنگ اٹ. آپ نے بہت گہرائی, ویسے میں یہ اس کی وجہ ہے. واٹر کولر میں آپ کو اب دے سکتی آپ دے دیں, پانی بھرا ہوا ہوگا یا بغیر اس کے؟ ہوں, پانی آپ پی چکے ہیں پہلے, ہوگا یہ واٹر کولر آپ کا ہوا. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. No clue. I think we've spent too much time on Dulan. جی. I'm only watching it, I swear. میں جیسے پریم گلی ہم نے چھوڑ جیسے دیا, کہ میں پوچھنے لگی تھی کہ آپ دیکھ کیوں رہے ہیں, صرف اس لیے کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں اینڈ میں یہ کریں گے کیا. یہ شادی ہو جائے گی اور کیمیکل کے ساتھ, بس تب میں بولوں گا دیکھا, I told you so. اچھا, اس کے لیے میں کر رہا ہوں. بالکل ٹھیک ہے, اس کو آپ ہیرو بنا I will second you on that. صرف اس لیے دیکھو. I want to say this. And if by any means یہ نہیں کرتے, I would be so happy. I would be happily proven wrong and I would appreciate them کہ یار. اچھا بہرحال there is no redemption anywhere for any criminal. جو راشد نے کیا ہے اور جو راشد نے قیامت میں سمرہ کا حشر کیا, اس کو بھی کوئی سزا تو نہیں مل رہی نا. وہ ریڈیم ہو جائے گا, وہ بھی ریڈیم ہو گیا, نہیں کوئی سزا تو نہیں مل رہی اس کو. ملے گی بھی نہیں, ملے گی بھی نہیں. دکھائیں گے نا کہ یہ تھوڑا سا اس کو تنگ کرے گی, افرا تھوڑا تنگ کرے گی, پھر وہ کمپرومائز کر جائے گی, انلیس کہ دکھائیں گے راشد مر گیا ہے. اور یہ جواد, آئی مین اٹس جسٹ آل اوور دا پلیس. یہاں بھی مکال کو سزا تو نہیں ملے گی نا, نہ ہی شامیر کو. کیا پتا مکال مر جائے, شامیر کو مار کے خود مر جائے. نہیں, خود مرنے والی بھی چیز انڈورس کرنے والی نہیں ہے. ایگزیکٹلی. تو یہی تو دیکھنا چاہتے ہیں ہم. ٹھیک ہے, میرا نہیں خیال ہی سنبھال سکیں گے, نہ کہ ابھی تک انہوں نے کچھ سنبھالا ہے. ایگزیکٹلی, ٹھیک ہو گیا. موونگ آن ٹو ڈنک. میں ہن جیواں کہ مر جاواں. سو ہمارے بھائی حیدر جو ہیں, انہوں نے ایک آنریبل کام کیا کہ جب ان کو پتہ چلا کہ ان کا بچپن کا پیار, ان کی منگیتر, ان کی لو آف ہز لائف نے یہ فراڈ جھوٹ بولا اور ان کی جھوٹ کی وجہ سے ایک انسان جو ہے وہ مر گیا, تو انہوں نے اس کے ساتھ کہا کہ میں اس عورت کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا, میں زندگی نہیں گزار سکتا ایسی فراڈ یا ایسی جھوٹی کے ساتھ جو ایسے جھوٹ بولے کہ کسی کا اتنا بڑا نقصان ہو اور اس کو ریپینٹ بھی نہ کرے. مگر اب ان کو پتہ ہے کہ ان کا بھائی اسے شادی کر رہا ہے, انہوں نے کچھ نہیں کیا, انہوں نے کسی کو نہیں بتایا, وہ اپنے ہی اندر کڑ رہے ہیں. شاید جو ثنا کے دیے ہوئے, عمل کے دیے ہوئے تحفے تھے, ان کو ایک کارٹن میں ڈال رہے ہیں. I was disappointed. آپ نے کہا کہ آنریبل, تو آنریبل انسان تو ایسا نہیں ہوتا. نہیں ہوتا, ایگزیکٹلی. disappointed. I'm disappointed in Heather. آنریبل انسان نے بہت اچھی حرکت کی. اس نے ایک ایسی انسان جو کہ اس کو پتہ ہے کہ کسی کے قتل کی ذمہ دار ہے, تھوڑا سا وہ خود بھی ہے بٹ زیادہ چلو وہ خاتون قتل کی ذمہ دار ہے, تو اس نے ایک سٹینڈ لیا, اسے کہا میں اس لڑکی سے شادی نہیں کروں گا. دین دا لڑکی گوز اینڈ میریز ہز اون بردر, اور اسی گھر میں واپس آ جاتی ہے. تو پھر ایک قاتلہ کی اس نے اپنے بھائی کے ساتھ تو شادی ہونے دی نا. اچھا, اب یہ میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتی ہوں. جی پلیز پوچھیں. اب آپ اگر بچپن سے اف یو لو دس وومن, یو آر ان اے ریلیشن شپ جس میں بہت آپ کی کزن بھی ہے, آپ کو بچپن کا پیار بھی ہے, ہر چیز ہے, آپ کو پتہ ہے کہ اس نے ایک حرکت کی ہے آپ کے لیے, she did it for him, right? اس نے کوئی اپنے لیے نہیں کی, اس نے اس کے لیے کی ہے. she didn't know that he would commit suicide. اس کا یہ خیال ہوگا کہ میں الزام لگاؤں گی تو جو اس پہ حیدر پہ کیس تھا وہ ادھر ادھر ہو جائے گا, ڈوبیس لائٹ میں آ جائے گا, and it will blow over. Of course she never anticipated that he would kill himself. Can she be called کہ اس نے قاتلہ تو نہیں ہے. اینڈ شیکسپیئر نے کہا تھا all is fair in love and war. تو حسن نے جب پچھلے ہفتے آپ سے یہ سوال پوچھا تھا تو آپ نے کہا کہ نہیں, حیدر نے صحیح کیا ہے, اور I completely understand. آپ بھول جاتی ہیں چیزیں, مجھے تو سمجھ نہیں آتی. آپ نا شاید میں بھول جاتی ہوں. آپ نے کہا تھا, میں نے پچھلے ہفتے آپ نے صحیح کہا تھا, میں بعد میں نے آپ سے یہ سوال پوچھا جی کہ مجھے بتائیں کہ and I said کہ ہاں ٹھیک ہے تھوڑا سا گرے ایریا ہے, بٹ میں حیدر جتنا آنریبل یا نوبل نہیں ہوں شاید. اگر عمل میرے پاس اس طرح آئی ہوتی تو میں اسے کہتا کہ اب تو ہو گیا جو ہونا تھا, بہت انفارچونیٹ ہوا, ہم کسی اور طریقے سے ان کو ریپینٹ کر سکتے ہیں, ریڈیم کر سکتے ہیں, ریڈیم کر سکتے ہیں, ان کا نام کلیئر کریں, ان کی بیوی کے ساتھ جا کے کنٹرول کریں, ان سے معافی مانگیں. مگر کیونکہ جتنا obsessive پیار حیدر کا دکھایا تھا بالکل وہ ایک دم وہی والی بات ہے نا, پیار کے مطابق صحیح دکھایا تھا, بیکاز دیر از آلسو اے ویری تھن لائن ود لو اینڈ ہیٹ. تو پیار جتنا obsessive دکھایا تھا اتنا ہی obsessive اس کی نفرت اور وہ بھی ریئیکشن بھی دکھایا ہے. وہ بات سمجھ آتی ہے کہ وہ جتنا سر پھرا ہاٹ ہیڈڈ دکھایا ہوا ہے, وہ سر پھرے ہاٹ ہیڈڈنس میں یہ حرکت کرتا ہے کہ نہیں, کہتا میں نے شادی نہیں کرنی. بٹ یو نو اٹس ناٹ,
it doesn't sink in well. آپ صحیح کہہ رہے ہیں بالکل. It absolutely doesn't make any sense to me. اور اب وہ جو کہہ رہی ہے کہ میں اس کے لیے شادی کر رہی ہوں. اچھا سفیر نے بڑا صحیح کہا کہ میرا نہیں خیال تھا وہ مان جائے گی. I never knew. But again کوئی پوچھے تو صحیح, why isn't anybody asking Heather کہ او بھائی تو نے انکار بیٹا کیا کیوں؟ نہیں پوچھا, یہ تو پوچھا انہوں نے, پچھلی بار بھی پوچھا, اور پھر یہ بڑی بار کانورسیشن ہوئی ہے. چاچو نے بھی بولا ہے کہ اس نے تو ہمیں بتانا بھی گوارا نہیں سمجھا کہ اس نے ایسا کیوں کیا. تو وہ کانورسیشن ہو چکی ہے. دیٹ از مجھے لگا کہ اٹس ناٹ انف ون ٹو ون ود دی پیرنٹس اور دی بردر کہ تجھے تو یار تم نے کیا کیوں ایسے, وائی ڈو یو ڈو اٹ اینڈ وائی دیکھیں وائی از ہی ناٹ کنفائڈنگ ان اینی باڈی. اپنے بھائی کو تو بتائے. ایک طرف دیکھیں یہ یہاں پہ آتی ہے رائٹنگ کی پرابلم میرے حساب سے. آپ ایک کیریکٹر کو دکھا رہے ہیں یا اور اینڈ اٹس انڈرسٹینڈیبل, ہم لوگ کہتے ہیں کہ گرے کیریکٹرز ہوتے ہیں, بٹ جو بھی کیریکٹر آپ دکھائیں اس کو اپنی پرسنالٹی سے اتنی جلدی ڈیویٹ کرتا ہوا تو نہ دکھائیں نا. گرے کیریکٹر صحیح ہے, بٹ یا وہ جو ایکشنز کرتا آ رہا ہے اس کی کنسسٹنسی تو ہونی چاہیے نا. اب حیدر ایک لڑکی سے بہت زیادہ پیار کرتا تھا, ٹھیک ہے, obsessive اس کا پیار تھا. جب اس کو پتا چلا کہ اس لڑکی کی وجہ سے یہ انسیڈنٹ ہوا ایسا, اس نے اس لیول سے اس کو کبھی بھی کنفرنٹ نہیں کیا جو میں انتظار کرتا آ رہا ہوں. اور ایسا نہیں کہ لڑکی نے اس کو دھوکہ دیا ہے, اس کے لیے کیا ہے, اس کے لیے کیا ہے. تو جس طرح کا یا تو آپ نے کوئی ایسی چیز اگین حیدر کے بارے میں اسٹیبلش کی ہوتی بچپن سے کہ یار اتنا اپ رائٹ یہ انڈیویجول ہے, اتنا یہ سچ کا ساتھ دینے والا ہے کہ اس نے اپنی بچپن کی محبت جس کے لیے پوری دنیا سے لڑ پڑا تھا, بھیڑ پڑا تھا, اس کو اس نے ایک اتنی بڑی بات ہے, نو ڈاؤٹ بڑی بات ہے, بٹ اس بات کے لیے اس نے اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بھلا دیا. اچھا چلو اب آپ نے یہ اسٹیبلش کر لیا کہ اس نے بہت آنریبل حرکت کی ہے, بہت آنریبل کام کیا کہ اس نے اس لڑکی کے ساتھ جو وہ سمجھتا ہے کہ ایک قتل کی ذمہ دار ہے اس کے ساتھ اس نے شادی کرنے سے انکار کر دیا, بٹ دین ہی گوز اینڈ ہی از اوکے ود دیٹ پرسن میرینگ ہز اون بردر. ہاں وہی نا, اٹ ڈزنٹ میک سینس. وین ہی نوز اینڈ ہی کلیئرلی ٹیلز دا فرینڈ کہ مجھے صرف یہ بات نہیں سمجھ میں آ رہی کہ عمل نے کیوں ہاں کر دیا ہے. سفیر کی مجھے سمجھ آتی ہے ماننے کی, بٹ عمل نے کیوں ہاں کر دی مجھے نہیں سمجھ آتی. بٹ ہی ڈزنٹ ڈو اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. نہیں, ہی لیٹس عمل گیٹ میریڈ ٹو ہز بردر. یس. اچھا عمل کی زندگی تو خراب ہو گئی یا ان دونوں نے آپس میں جو بھی کیا, سفیر کی زندگی اس نے کیوں خراب کر دی؟ کیوں خراب کر دی؟ اپنے بھائی کی زندگی برباد کر دی اس نے, بالکل, بیکاز ہی نوز دیٹ عمل از اسٹل ان لو ود ہم. اینڈ بھائی ہیز نو, دیر از نو انڈیکیشن ٹو ٹیل اس کہ بھائی لائکس عمل اور ہیز اے ہارٹس فار ہر سیکریٹلی. ایسی کوئی انڈیکیشن نہیں ہے, بلکہ بھائی تو کہتا ہے کہ میرا خیال تھا وہ انکار کر دے گی, میں واٹ دی ہیل ڈو آئی ڈو ناؤ. کیوں تو پھر کنسسٹنسی نہیں ہے کیریکٹر میں. نہیں ہے, دیٹ از دا پرابلم. مگر یہ ہے نا ہماری رائٹنگ کے فلاز ہیں, یہ نہیں ہوتی کنسسٹنسی. اچھا دوسری طرف میں نے جب آپ کو کہا تھا کہ سائرہ کا جو ہے ایموشنل بریک ڈاؤن ہم دیکھ چکے ہیں, اب ابھی بھی اب یہ پھر تیسرا نہیں, اب زیادہ ہو گیا. کم آن یار, اب ہر ایپیسوڈ میں کارٹن کھول کے رونا جو ہے, ہر ایپیسوڈ میں ایک بار لیپ ٹاپ کا بیگ کھولنا, ایک بار ڈائری کھولنا. اگین سوال یہ ہے حسن کہ جو سٹوری ہے سیکشول ہراسمنٹ, یو نو, غلط accusation of sexual harassment on a man who has committed suicide, that is the story. آئے گی نا. اب اگلے ایپیسوڈ کے پرومو میں دکھایا انہوں نے کہ حیدر جائے گا, معافی مانگے گا, ہاتھ جوڑ کے معافی مانگے گا, وہ چھوٹی بچی کہے گی کہ ہی از ناٹ اے بیڈ مین, اور پھر یہاں سے سٹوری آگے چلے گی. ہو سکتا ہے ایونچولی حیدر اور سائرہ کی شادی بھی ہو جائے, وی ڈونٹ نو. I don't know, that's like yeah. بٹ سو فار 3-4 ایپیسوڈ تو کھینچ دیے نا انہوں نے, بالکل ڈریگ کر دیا. جو شروع میں ایک جو ہک کریٹ کی تھی نا ڈنگ نے, وہ اٹس لوزنگ اٹ سلولی. Oh, by the way, all dramas, قیامت included, the soundtracks and the OST repetition on repeat is too much. Too much. It's too much. And yeah. اولاد, قیامت, ڈنک, I mean you name it, it's like on repeat. میں نے پہلے بھی یہ بات بولی تھی, جب آپ یہ آپ ایکٹر کے ساتھ زیادتی کرتے ہیں, بہت زیادتی, جب آپ ان کے ایموشنل سینز, ان کی پرفارمنسز کو بار بار ریپیٹ کرتے ہیں نا, تو آپ تنگ آ جاتے ہیں. ہیومن نیچر ہے یار, آپ ایک چیز بار بار نہیں دیکھ سکتے, امپیکٹ ختم ہو جاتا ہے. امپیکٹ ختم ہو جاتا ہے, تو وہ ایکٹر کے ساتھ جاتی ہے. جی بالکل. اب یاسرا نے بہت اچھی ایکٹنگ کی ہے, بٹ یاسرا کے آپ ایموشنل ٹرموائل دکھاتے جائیں گے تو ایٹ ون پوائنٹ یو ول گیٹ انوائڈ اینڈ یو ول بی لائک انف. اس میں یاسرا کی غلطی تو نہیں ہے نا, بٹ یو ول بی لائک یار کہ اتنا ہم نے دیکھ لیا, بس کر دو بھائی. اسی طرح بلال کے روتے ہوئے, بلال کا جو کیریکٹر انہوں نے ڈیولپ کیا ہے غلط طریقے سے, that does no service to him as an actor. اس کے روتے ہوئے آپ آنکھوں سے گرتے ہوئے آنسو پہلی بار آپ نے دیکھا, بہت امپیکٹفل پاورفل آپ کو لگا, دوسری بار لگا یار اچھا. اب چوتھی پانچویں بار جب آپ اس کا آنسو نکلتے ہوئے دکھاؤ گے, بیٹھے ہوئے دکھاؤ گے, وہ نہیں کچھ رہا, روتا ہی جا رہا, بس کر دو یار. کہ بلال کے ساتھ اتنا بڑا حادثہ, پرسنل لیول پہ اتنا بڑا حادثہ ہوا اس کے ساتھ, حیدر کے ساتھ, سوری حیدر کے ساتھ. Exactly. Also there were some consistency problems with Sana's wardrobe. میرے خیال ہے جیولری ان کے نکاح پہ اندر باہر آتے آتے بدل گئی تھی. ویسے اتنے پرابلم ہے کہ وہ تو بندہ جیولری کو نوٹ ہی نہیں کرتا. ٹھیک ہے, تو یہ ہے.
रकीब से brings a smile to my face. I can see that. Yes, brings Why, a, Amna? Why is Raqib se bringing a smile on your it's face? just so well written and it's so well directed. I Beautiful mean, drama, it's just so lovely to watch. And आपको ऐसा ऐसा हर कैरेक्टर देखे ना कैसा अच्छा बुना हुआ है कि हर कैरेक्टर को देख के आपको लगता है कि ओह ये इसलिए ऐसी है ये ऐसी है. I specifically want to for this episode appreciate Faryal Mahmood. मेरे ख्याल है कि she is an extremely underrated actress. I would have liked to see her in the forefront of many more dramas. Unfortunately मैंने उनको जब जब देखा है उनका एक supporting character होता है, side role होता है. शायद उन्होंने मेन रोल्स किए हों लेकिन ऐसे किसी बड़े ड्रामे में नहीं किए जिसको पिछले हम भी 2-3 साल से रिव्यू कर रहे हैं. We haven't seen her in a main role. She's always a sister or a side supporting character. Or the lead character's friend. Friend, she's very good. She एक तो मतलब she's just very very good. उनके expressions, उनका demeanor, उनका wardrobe, उनका articulation, लहजा, हर चीज़, and then such an intelligently delivered character. I mean, I love Insha. I love Insha and you're absolutely right about Faryal's performance. एक चीज मैं सोच रहा था कि ये लाहौर में रहती है लड़की तो इसका लहजा इतना साफ नहीं हो सकता. फिर मैंने कहा चलो हाजरा जो उसकी माँ है उसका इतना साफ लहजा है तो शायद माँ की तरबियत की वजह से. वैसे मैं भी लाहौर में पली बड़ी हूँ, मेरा साफ लहजा नहीं है. हैं? साफ लहजा नहीं नहीं है. जब आप उर्दू में बात करती हैं तो पंजाबियत आ ही जाती है आपकी थोड़ी. नहीं ठीक है, जरूरी नहीं किया है. नहीं जरूरी इतनी नहीं है. इतनी नहीं. जरूरी नहीं. एनीवे मोर देन दैट जो एक चीज है जो कि हमारे कुछ व्यूवर्स ने भी पॉइंट आउट किया कि जो मकसूद साहब हैं और हाजरा बीबी हैं इनकी शादी हुई 20 साल पहले जी. उसके बाद 2 साल नहीं वो 2 साल जेल में 20 साल रहे. पहले ये सारा सिस्टम हुआ. हाँ. उसके बाद 2 साल वो जेल में रहे. बिल्कुल. फिर उनकी हाजरा के साथ शादी हुई तो जो हमारी बहन इंशा ये 18-17 साल से ज्यादा उम्र की हो नहीं सकती. नहीं. फिर भी वो डॉक्टर है. जी. ऐसा कैसे? ऐसा कैसे? तो ये एक फ्लॉ है. जी. ये बिल्कुल है. बिल्कुल ये एक राइटिंग ये में है. टाइमलाइन का थोड़ा जो है जी. तो जिन लोगों को ये प्रॉब्लम थी मैं चाहता हूँ कि उनका दिमाग एट ईज आ जाए बिकॉज इट्स क्वाइट. ये तो नहीं आया, आपने भी वही क्वेश्चन रेज किया है. No, it is there. It is a It's a flaw. flaw. It's a flaw. जी. It's a flaw. I There's mean, no other अगर वही बात है कि अगर 20 साल it was a like thrown in the air figure कि 20-30 साल. हाँ ये तो वो फिर हो होता सकता कि है, अगर हो वो सकता है. बार 20 साल पहले. यानी कि ये 20 की जगह 22-23 हो सकते हैं लेकिन 30 तो नहीं हो सकते ना. 30 नहीं हो सकते, 30 हाँ. would justify के चलो और डॉक्टर वो 24-25 से पहले तो नहीं बन 25 से सकती. पहले नहीं बन Exactly. सकती. तो फिर वो वाला. And she's a mature girl. She's not a little teenager. Yeah, So she's she's a doctor. Yeah. So yeah, it is an oversight. हल्की It सा is an flaw oversight, है, yeah. बिल्कुल हो है. जाती है, बिल्कुल ठीक है, कोई नहीं. हो जाती है. Other than that, not to लेकिन take away. that scene, okay, so that scene where Hajra is sitting and dusting मकसूद साहब room और वो डायरी निकालती है और वो पढ़ रही होती है और वो सुरमे वाली आंखें और वो बादल और घटा और फिर वो उसकी आंखों में आंसू आते हैं और पीछे इंशा देख रही होती है और वो उसको कहती है कि वो ऐसा कौन सा क्या है ऐसा जो कि आपको पढ़ के रोना है. एग्जैक्ट क्या कहती है? ऐसी शदीद मोहब्बत के बारे में पढ़ के रोता कौन है? और फिर वो खुद ही जवाब देती है कि वो इंसान रोता है नहीं मैं हाल हाजरा कहती है जिसको मिली ना हो. या इंशा कहती है. इंशा कहती है कि वही बंदा रोता है जिसको मिली ना हो जिसकी ज़िंदगी में. एंड शी कीप्स रीइंफोर्सिंग द फैक्ट कि वो कहते हैं ना वो जो जुनून है या वो पैशन है मकसूद साहब का सकीना के लिए वो मेरी माँ के लिए नहीं है. वो यू नो एक और इंटरेस्टिंग बात वहीं पे उसी बात पे ये हुई जो हम काफी अरसे से पॉइंट आउट करें कि ये दोनों मकसूद साहब और हाजरा डोंट स्लीप इन द सेम. जी बिल्कुल. वो भी इंशा बहुत क्लैरिटी देती है कि बचपन से आप लोग अलग अलग सो रहे हैं. मैं पता नहीं कैसे पैदा हो गई. वो भी वो ब्रिंगिंग इट अप एंड द मदर से मैं तो क्या हो गया. एग्जैक्टली. क्या साइंस क्यूट मोमेंट. हां क्यूट मोमेंट. बट इट देन एट द ब्रेकफास्ट टेबल हाजरा ब्रिंग्स इट अप एंड सेज कि ये अकेली है ना इसका अगर कोई बहन भाई होता तो मीनिंग दैट हाजरा wanted it, but Maqsood Sahab was like stay away. And I love the way Insha's like yeah मेरी जिम्मेदारी मैंने बिल दे दिया है टैक्स आपने फाइल करने आखिरी दिन है. I mean मेरी जिम्मेदारी नहीं है. ये this is not my responsibility. Bugger off. और अगले एपिसोड के प्रोमो से हमें ये क्लैरिटी मिलती है कि हाजरा क्यों ऐसी है. She says कि वो पूछती है ना सकीना कि डर नहीं लगता कि मैं एक दूसरी औरत छीन लेगी. वो कहती है प्रोमो नहीं था इसी में था मेरे ख्याल में. अगले एपिसोड वो कहती मैं हूं मेरा था ही नहीं. मैं कहती मैं हूँ दूसरी औरत. नहीं वो इस एपिसोड में था. बट हाजरा देश सेज
کہ جو میرا کبھی تھا ہی نہیں اس کا چھن جانے کا کیا ڈر. کیا ڈر ایگزیکٹلی So she knows that Maqsood Saab's not. is not hers Not- at not all, but that's a really sad life to live. That's a You really, think so? I think so. Because वो इंशा सही कहती है ना कि हस्बैंड अच्छे क्या आपके मियाँ अच्छे तो नहीं हैं, वो कहती है मेरे मियाँ ना, मैं कह रही हूँ अच्छे हैं, तो कहती है मियाँ हैं या मालिक हैं, पैसे टाइम पे देते हैं, आपको इज्जत देते हैं, प्यार से बात करते हैं, दो चार ऐसी चीज़ें, तो क्या फ़र्क है अच्छे मालिक में और अच्छे मियाँ में? क्या फ़र्क है, क्या फ़र्क है? प्यार, लव इज़ द डिफाइनिंग फैक्टर, राइट. मुझे नहीं समझ आया कि सकीना और अमीरा घर से निकलते हैं रिक्शे में कपड़े लेने, तो वो वहाँ ताया जी के घर कैसे पहुँच जाते हैं? हाउ वुड दे नो द एड्रेस? और वो ज़रा सा मुझे लगा कि एकदम वो कैसे वहाँ पहुँच गए. और गए भी क्यों? गए भी क्यों एग्जैक्टली नहीं, हाँ गए भी क्यों, क्या बात करने क्या गए बात सकीना? करने गए? और पॉसिबली कि मुझे निकलवा दें यहाँ से, छुड़वा दें, क्या मतलब? आई मीन ऐसा कौन सा मुश्किल है छोड़ना, छोड़ने के लिए तो नहीं आई. और वो हमने एक- देखा कि एपिसोड के एंड पे रफीक अली पहुंच गया शॉपर उठा के. रफ़ीक अली शॉपर लेके पहुँच गए हैं. आर वी मिसिंग एनीथिंग? एक डायलॉग था अमीरा का या सकीना का जब वो आवाज़ तोड़ती है, क्रिस्टल जब तोड़ देती हैं उनका, सबा फैसल लगे आतिका का ब्रिलियंट परफॉर्मेंस, Brilliant actress. एब्सोल्युटली. उनका एक एक डायलॉग नजर अब्दुल आता के है. साथ इंशा की कॉन्वर्सेशन अच्छी थी, बहुत अच्छी बट थी. अब्दुल नाउ सीम्स टू पॉश फॉर द कैरेक्टर दैट ही इज प्लेइंग. He's too refined. He's too refined. He's very refined. He is a good actor. हाँ, I like him. I like अब्दुल. वही बात है ना हसन, बात ये कि आप क्या हमजा और- सुहेल. हमजा सुहेल, आप क्या ऑरा क्रिएट कर रहे हैं? अब एक सपोर्टिंग कैरेक्टर है दोनों, इंशा भी और अब्दुल भी सपोर्ट, बट यू आर सो इंटरेस्टेड इन देम बिकॉज देयर पोर्ट्रेयल इतनी अच्छी है. बिरयानी खा रहे हैं कि शुक्र है उन्होंने दे दी, फिर दैट होल कॉन्वर्सेशन कि तुम्हें बुरा नहीं लगता. लेकिन आप देखें ये चारों खवातीन, जी मकसूद साहब जो मोहब्बत करते हैं सकीना से वो ढूंढ रही हैं. इंशा आस्क्स हिम अब्दुल हाँ. कि तुम्हें बुरा नहीं लगता कि जब हाँ. वो मेरे बारे में इस तरह से बात करते हैं, मुझे देखते तो कहते क्या है इसमें बुरा लगने की क्या बात है? हाँ मकसूद साहब नॉट लाइक दैट. मकसूद साहब आंखें निकाल रहे हैं अगर सकीना के बारे में कुछ तरह से करे. हाँ, हाँ. she wants that बट दैट्स पैशन राइट. that kind of passionate love that you were talking about कि उसने Yeah. कहा कि मैं गोली मार दूंगा. गोली मार दूंगा. Women dig that, they want that. दैट्स पैशन. कि वो जो अपनी वो उसकी possessiveness I don't know. I mean, some women might feel that it's too much. It's too much. Too controlling. But it all depends on person to person. It depends on person to person. But women want passion. चलें यार ये तो छोड़ दें, control आप छोड़ दें. Control freak कोई भी हो या manipulative हो या over possessive हो, वो तो खैर toxic हो जाती है relationship. But women want passion. True. अगर passion नहीं है तो फिर relationship प्यार तो ना हुआ ना, फिर तो वाकई मालिक ही हुआ. तो that's मैं देख रही हूँ कि आप सोच में चले गए हैं हसन. नहीं अच्छी मुझे हसन अच्छी आप सोच में चले गए हैं. बड़ी मैं अब कहने लगी थी कि जो क्रिस्टल तोड़ते हुए वो बात करती है कि दो की जोड़ी थी, एक टूट की, जोड़ी टूट गई, तो जोड़ी खराब हो गई. डू यू थिंक दैट हैज सम सिग्निफिकेंस? maybe या maybe. बट हमने एक और चीज इंटरेस्टिंग इस बार ये देखी कि वो कहती है सकीना तेरे प्यो दा घर है, चल, तो कहती है हो भी सकता है जो लग रहे हैं मकसूद साहब के, तो वो फ्लर्ट करती है मकसूद साहब के साथ, बट इतना एक्सटेंड करनी है कि वो बोले कि मेरी माँ से मैं नहीं, इसको नहीं, अलग नहीं, करके मतलब नहीं. वो कर लूं. वो नहीं है. वो वाला चक्कर नहीं है. नहीं नहीं. हार्मलेस काइंड ऑफ फ्लर्टेशन. आई थिंक शी एंजॉयज मेकिंग हिम अनकंफर्टेबल. हाँ, वो कोई ऐसा नहीं है कि वो कहते प्यार. क्यों मुझे टोकती हो बार-बार, हाँ. मैं जोड़ा लिया है. हाँ, she would be okay if हाँ. that person becomes her father also. हाँ हाँ. The stepfather. So Yeah. that's- I'm surprised that Ikra took this role actually. It's also a very very supporting role. मैं अभी आप बात कर रहे हैं तो मैं सोच रही हूँ कि बहुत उनका साइड रोल है, सपोर्टिंग रोल है. आई वुड वांट टू नो कि उन्होंने क्या एक्सेप्ट किया, बिकॉज एज सच मॉन्यूमेंटल प्लॉट में कोई इस कैरेक्टर का नहीं है. But that's the beauty ना of the script. हाँ. And then good on her. हाँ कि बिल्कुल, एक- गुड ऑन एक- हर. एक लीडिंग एक्टर ने हाँ. चूज किया टू बी पार्ट ऑफ दिस आई थिंक इट्स सच अ डिलाइट टू जस्ट बी पार्ट ऑफ दिस लिटिल ट्रूपे. क्या कहते हैं quadruplet. नहीं क्वाड्रुपलेट नहीं ज्यादा ये Quadru- वो जस्ट टू बी This अ पार्ट ऑफ quad दिस टीम. side हाँ. of sort of वो बड़ा अच्छा है. लोग आजकल इंटरव्यूज में बहुत लोगों ने ये कहा कि वी वुड रादर बी पार्ट ऑफ अ गुड, अ स्मॉल पार्ट ऑफ अ वेरी गुड प्रोजेक्ट देन बी अ लार्ज पार्ट ऑफ अ बैड प्रोजेक्ट. तो ये भी ये कि आई एम ग्लैड certainly a good project and we don't know where the story is going. वी डोंट नो वेयर इट्स गोइंग, So बट आई एम ग्लैड शी टुक इट. और एक काशिफ भी तो है ना बैकग्राउंड में, हाँ, मसूद हाँ, और उसका हाँ, आतिका का बेटा, हाँ. जो कह रहे हैं कि उसे शायद उसकी इंशा की नहीं इंशा की वो करवाना चाहती थी. कराती उनका थी, वो लगा- नहीं हाजरा इंशा का ने था. नहीं की, तो शायद अमीरा की कराने के चक्कर में हो. हाँ, let's see. Anyway जी, फिर बड़ा मजा आया देख के. बहुत मजा आता है. लास्ट ड्रामा ऑफ द वीक जी. ऑफ आवर रिव्यू, नॉट द वीक.
दिल ना उम्मीद तो नहीं. जी, another beautiful episode. आओ नींदों से यारी कर ले. Fantastic. And such a good episode. Such a good episode. So well written, so well knit together. So well performed. So well performed. So like there's so many facets to it, but they all come together like a diamond. ऐसा ही है ना कि इतने angles हैं उसके कि वो आपको लगता है, but it all comes together so wonderfully. Right at the onset, I want to give a shout out to all the actors. जी बिल्कुल. The kid who's playing Naseem Zahra, सादून की हम पहले तारीफ कर चुके जी. हैं. अल्लाह रखी, बुनीता नाम है शायद उनका. जी. That gentleman who plays Majid. Oof. What a performance. Hasn't we need to find out his name? We need to find that person and interview In him. interview, he's such a जिस तरह वो जमीन पे बैठ के पिटोका डालते हैं कि हाय मैं बर्बाद हो गया. जब वो पहले तो बेटी बर्बाद हो के आ गई, ऊपर से बच्चे जो हैं बेटे वो भी उसके बाद थाने में. थाने में. उफ. And Brilliant. the other gentleman, उनका नाम इफ्तिखार है. जी. इफ्तिखार इफ़ी. Again. Absolutely. क्या even that SHO छोटा सा रोल था उनका, उन्होंने भी बड़ी जबरदस्त एक्ट. Even that woman who's playing The principal. no, the principal be the baji who comes and says कि अल्लाह रखी की शादी कर दो, मैं कराऊंगी. That woman. I mean, as well. wow. कोई एक एक्टर ऐसा नहीं है बंदा बोले यार कि इनको किसको ले लिया. इनको क्यों कास्ट किया है? Not ये होती कास्टिंग यार. काशी भाई को दादी की कास्टिंग. दादी, she is so good. Good. दादी की कास्टिंग, बीवी, even सादिया. The two brothers, सादिया. हाँ. अच्छा मुझे समझ नहीं आई भाई इतने नेक बीबा हो कैसे गए कि टमाटो को वापस ले आए हैं? बस वो ले आए. ले आए हैं. देखो उन्होंने कहता है ना कि हम ऐसे नहीं है कि एक बहन की खुशी के लिए दूसरी बहन की खुशी छीन लें. चिंती भी देख लें. हाँ. अच्छा इसका ना दिल ना उम्मीद तो नहीं का ब्यूटी ये है कि इट्स अनप्रेडिक्टेबल. इट्स अनप्रेडिक्टेबल. इट प्लेज विद योर इमोशन. कि मतलब है कि मैं एक सीन अब देख रही हूँ, जैसे पहला सीन था क्या था? नसीम ज़हरा का था. नहीं, निज़ामी साहब. हाँ. निज़ामी साहब आए हैं और वो तैयार होके कमरे में पहुंचती है और मैं ये सोच रही हूँ निज़ामी साहब शायद कोई अच्छा कर दें इसके साथ. फिर मेरा दिल कहता है नहीं यार, निज़ामी साहब तो सबसे बड़े कमीने हैं, ये अच्छा नहीं करेंगे. यू नो यू ऑलवेज पुलिस वाला है, आप कहते हैं कि यार शायद ये जमशेद को बचा लें, मगर फिर आपको होता है नहीं यार ये नहीं बचाएगा. इवन द गाय who's got the children, शायद ये कोई अच्छी चीज़ कर ले, नहीं यार नहीं होगी. इट्स कॉन्स्टेंटली प्लेइंग विद योर इमोशंस के. और मेरे ख्याल है यही होता है ज़िंदगी में कि आपको हर मोड़ पे होता है कि शायद कोई छोटा सा मिरेकल हो जाए, एक बंदा बुरी सिचुएशन से निकल जाए, फिर वो फंस जाता है, अच्छी सिचुएशन नज़र आती है मगर टर्न्स आउट टू बी बैड. इट प्लेज विद यू. आई रियली लाइक. और जो हम पहले भी एक बार कह चुके हैं, रकीब से भी और यहाँ पे भी जो पैरेलल चलता है ना ट्रैक, इसमें तो खैर ऑब्वियसली कंप्लीटली डिफरेंट है. आपकी टाइमलाइंस का भी है और इस बार हमें फर्दर अगले एपिसोड के प्रोमो से पता लग गया है कि वो कहती कि मैं ही अल्लाह रखी है. तो उस केस पे मैं दोबारा आपके पिछले कमेंट पे जाऊंगा पिछली बार की कास्टिंग में रखी और इसकी यमुना की आपस में मतलब यू नो you'd think that बहुत डिफरेंस है. हाँ appearance में बहुत difference है. तो you wouldn't expect Rakhi to grow up to look like Yumna, grow up to be and look like Yumna. हाँ बहुत फर्क है. The other boy you can understand, Sadoon to grow up and look like Wahaj. बिल्कुल. That's still okay. बिल्कुल. This is not as believable. हाँ. But other than that, I think जिस हिसाब से अब आप देखें नसीम ज़हरा का ट्रैक, उसका उसकी प्रिंसिपल के साथ रिएक्शन और पिछली एपिसोड पूरा वो मुंह पे कालक वाला सीन के बेवजह की कालक तुम बर्दाश्त कर सकोगी कि नहीं. और वो यही होगा ना कि जब एक औरत निकलती है घर से और ऐसे मर्दों की उसमें जाती है लैंडस्केप में तो बेवजह की कालक तो होती है कि बट मैं कह ये रहा था कि पिछली बार आपने जब प्रिंसिपल को देखा था वही आप वाली बात यू लाइक अच्छी है बुरी है क्या है एग्जैक्टली बुरी है ये तो कह रही है मैं इसको ठीक करूंगी. बट प्रिंसिपल भी टेस्ट ले रही थी कि ये लड़की कितनी डिटरमिन्ड है. बिल्कुल. और उस बार जब उसको नजर आया यार कि ये लड़की में तो बहुत पैशनेट है तो फिर उसने एक असाइनमेंट उसको दे दी मुंह पे कालक लगा के. एंड नाउ व्हेन शी थिंक्स कैन शी इज श्योर कि यार कि ठीक है दिस इज द गर्ल आई वांट टू प्लेस माय बेट्स ऑन. शी इज लाइक कि ठीक है हम करेंगे हम ये दोबारा स्कूल में स्पोर्ट्स सब शुरू करेंगे. दैट्स द ब्यूटी ऑफ स्टोरी टेलिंग एंड दैट्स हाउ यू सेंड आउट अ पॉजिटिव मैसेज एंड ब्रिंग आउट अवेयरनेस थ्रू अ ड्रामा. ये होता है ड्रामे का काम. मैं कभी भी ये नहीं कहूंगा कि हाँ ड्रामे क्लासरूम्स बन जाएं और वो एजुकेट करना शुरू कर दें. इसमें एक आप स्टोरी सुना रहे हैं, उस स्टोरी में ही एक मैसेज है, उस स्टोरी की एग्जीक्यूशन में एक मैसेज है और वो इन योर फेस मैसेज नहीं है.
But this is وہ all it is. کانسٹنٹلی آپ کے ہارٹ اسٹرنگس کے ساتھ کھیل رہا ہے کہ یہ آپ نے نا میسج کیا لینا ہوگا. تو لیں, نہیں لینا تو نہ لیں, آپ انجوائے کریں اسٹوری Story کو. enjoy کریں. یہ ہوتی ہے اچھی اسٹوری ٹیلنگ. مطلب آپ چھوٹی بچیوں کے خواب دیکھے ہیں. رکھی نے خواب دیکھا دلہن بننے کا, وائٹ لال رنگ کے کپڑے پہن کے. نسیم زہرا خواب دیکھ رہی ہے ورلڈ کپ جیتنے کا, یو نو بڑے سے اسٹیڈیم میں کرکٹ کھیلنے کا. آئی مین اٹس جسٹ سو ایموشنل. اور کیسے ان کے خوابوں کے آڑے لوگ آتے ہیں. Absolutely. یہ کوئی بری بات ہے. اس ڈرامے کو آپ نوٹس دے دیں یار, اور اس کو بولیں گے یار. کل میں وہ اسٹوری پڑھ رہا تھا, آرٹیکل پڑھا تھا, ریئل ایکچولی یہ ہوا ہے کسی گاؤں میں, پنڈی میں, گاؤں میں بھی نہیں, پنڈی میں ہوا ہے. پنڈی میں ایک انسان نے شادی کر کے, ایک مرد نے, اور اس نے اپنی بیوی کو نکال دیا نیکڈ گھر سے اپنے. کہا دفعہ ہو جو. نہیں ہو رہا, یہ ہو رہا ہے آپ کی سوسائٹی. ہو رہا ہے بالکل. یا تو روک لیں اس کو آپ, یا تو آپ کریں گے یار یہ نہیں ہوتا سوسائٹی میں, اور پھر آپ کہتے ہیں how is this drama showing the true picture of Pakistan? It is happening all over the world and including Pakistan. Coming back to the drama, big shout out to Kashif Nisar. I mean the direction is just brilliant. Phenomenal And I have direction, to also mention the use of music in the storytelling. I mean جو کیریکٹر آتا ہے نا اس کے مطابق, جس طرح وہ شیروانی صاحب آتے ہیں نا کہ پیچھے طبلہ بج رہا ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہے یہ فنکار ہیں, یہ فنکار ہیں, بہت بڑے فروڈیاں ہیں. یا گھر ہوتا ہے سنبل کا, پیچھے طبلہ گھنگرو, جب اس بچی کو لے کے آتے بھی ہے ہیں بیچ میں, وہ اکرام جب آتا ہے, ہاں اکرام جب آتا ہے, ایک سسپینس, ایک ٹیررائزنگ سا ہے, بڑا سالڈ رول ہے میوزک کا. shout out to Adnan Shah Tipu as well as Kashif Mahmood, بالکل, and Nurul Hassan, and Nurul Hassan, I mean and Samia Mumtaz, all of them, they're so good. They're all and that's what you enjoy watching. Yeah. So I would not want to waste time more on Dulhan or Prem Gali because it's just, I mean, unfortunately they've fallen apart. دیکھیں کتنے انٹریکسی کے ساتھ ویو ہوئی ہوئی پوری اسٹوری ساتھ میں. اور جب میں نے کاشف بھائی سے یہ کانورسیشن کی تھی تو انہوں نے یہ بتایا تھا کہ اوریجنلی یہ تھا کہ جوانی کا پہلے بچپن کا پارٹ تھا اور پھر وہ آتا ہے ان کا اڈلٹ فیز شروع ہوتا ہے. بٹ پھر انہوں نے ڈیسائیڈ کیا کہ اس طرح تو جو مین کیریکٹرز ہے, جو لیڈ کاسٹ ہے, ان کی پیرنٹس بہت بعد میں چلی گئی 11واں, تو انہوں نے پھر یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم اس کو پیرالل لے کے چلتے ہیں. وہ ایک ڈیسیجن دیکھیں, وہ پیرالل لے کے چلنے سے کتنا ایک زبردست انہوں نے امپیکٹ کریٹ کر لیا اسٹوری کا. ویل ڈن, ایکسلنٹ ڈرامہ, ایکسلنٹ ڈرامہ. دل نہ امید تو نہیں, اگر ابھی بھی آپ لوگوں میں سے کوئی نہیں دیکھ رہا تو آپ لوگ بڑی زیادتی کر رہے ہیں اپنے ساتھ اور ڈرامے کے ساتھ بھی. صرف ساتھ کس نے آپ, یو کین گو بیک اینڈ واچ کیونکہ اس کے اتنے ویوز نہیں ہیں جتنے ہونے چاہیے. تو پلیز دیکھیں, اور بلکہ نہ صرف آپ خود دیکھیں, آپ کے جتنے ارد گرد چاہنے والے ہیں, فیملی ممبرز ہیں, ان کو بھی دکھائیں, اور دوستوں کو بھی دکھائیں, ان سے بھی شیئر کریں, تاکہ ہم جو ٹرو ریپرزنٹیشن ہے پاکستانی ڈرامے کی اچھی, اس کو ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچا سکیں. ایبسلیوٹلی, بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اور اگر دوبارہ کوئی اس طرح کی بات ہوتی ہے پیمرا کی, تو ہم تو انشاءاللہ آواز اٹھائیں گے, تو آپ لوگ بھی ضرور اٹھائیے گا. یہ ایک ایسا ڈرامہ ہے جس کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا چاہیے. ایبسلیوٹلی. ٹھیک ہو گیا آمنہ, اور کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ نہیں, کافی کچھ کہتی ہے, کافی کچھ کہہ دیا ہے. تو ہم پھر اس موڑ پہ آپ لوگوں سے اجازت لے لیتے ہیں, جیسے کہ میں نے شروع میں کہا. ایک سیکنڈ جی, اس سے پہلے کہ ہم ریپ اپ کریں, ہم نے پرومس کیا تھا کہ آج ہم ونرز اناؤنس کریں گے زینب شٹانی کی جوڑوں کے چکن کاری کے. ابھی ہماری کمیٹی بیٹھی ہے ریویو کرنے کامنٹس پہ. ہم ابھی اس وقت کلوز کر رہے ہیں کامنٹس, اب کے بعد جو آئیں گے ان کو کنسیڈر نہیں کریں گے, اور آج ہم یہ کر کے اینڈ دین انشاءاللہ وی ول اناؤنس ہم آن منڈے. اس کی ایک ٹیکنیکل چھوٹی سی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نے آپ کو بولا تھا کہ ہم فرائیڈے تک کے کامنٹس انکلوڈ کریں گے, بٹ ہم ریکارڈ تھرسڈے کو کر رہے ہیں شام میں اپنا یہ ریویو. اٹ وڈ بی انفیئر آلسو, کیونکہ ہم نے بولا تھا کہ تھرسڈے تک آپ کامنٹ کر سکتے ہیں, تو اس لیے ہم منڈے کے ہاٹ ریویو میں انشاءاللہ, جی ہم منڈے کے ہاٹ ریویو میں ہم انشاءاللہ 2 winners will be announced. تیسرا نہیں ہو سکا آمنہ, کیوں؟ اس لیے حسن کیونکہ ابھی وہ پری بکنگ میں ہی اسٹورز میں وہ کلیکشن از گون, اور 2 انہوں نے کمٹ کیے ہوئے تھے. میں کوشش کروں گی ابھی بھی تیسرا ہو جائے, پھر بھی آمنہ سے, ورنہ میں اپنا دے دوں گی. ہائے ہاؤ سویٹ. چلے میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ آمنہ اپنا جوڑا دے دیں, بٹ آمنہ سے میں ریکویسٹ کروں گا کہ ایک اور بار وہ کوشش کریں, اگر 3 ہو گئے تو دیٹ بی گریٹ آمنہ, ورنہ 2 تو بی ویری تھینکفل ٹو یو, ورنہ 2 تو ضرور ہیں. تو دیکھتے ہیں کہ کس کے حصے میں آتے ہیں. مجھے بھی کچھ لوگوں نے انسٹا پہ میسج کیا میں اس کمیٹی کا ممبر نہیں ہوں, میرے سے کچھ لینا دینا ہے, تو یہ آمنہ ہی اور کامنٹ صرف اس انسٹاگرام ویڈیو, اس یوٹیوب ویڈیو پہ, میرے انسٹاگرام پہ نہیں, حسن کے انسٹاگرام پہ نہیں, زینب کے انسٹاگرام پہ نہیں, صرف یوٹیوب ویڈیو کے نیچے جو کامنٹس ہیں ان میں سے سلیکشن ہوگی. تو میری پرچی بالکل نہیں چل رہی اس
معاملے کے اوپر, اور نہ میں چاہوں گا کہ ایسا ہو. اس کا ایک پورا جو طریقہ ہے اس کو آپ کو فالو کرنا ہے. تو اگر آپ کو جیتنا ہے تو جائیں. ابھی تو خیر یہ ختم ہو گیا ہوگا کمپٹیشن, اس وقت تک پرابلی آپ نے, جب تک آپ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے ونرز آلریڈی ڈیسائیڈ ہو چکے ہوں گے. تو اینی وے ہمیں انسٹاگرام پہ ضرور فالو کریں. شکریہ ان لوگوں کا جنہوں نے پچھلی ویڈیو کے بعد مجھے جا کے انسٹاگرام پہ فالو کر بولا کہ دیکھیں اب ہم نے آپ کو فالو کر لیا. تو ابھی بھی بہت سارے آپ لوگ ہیں جنہوں نے نہیں کیا, تو انسٹاگرام پہ ضرور فالو کریں, کیونکہ جب بھی کوئی انٹرویو ہوتا ہے, جب بھی ہم کسی نئے سیلیبریٹی کے ساتھ کوئی نئی ویڈیو کرنے والے ہوتے ہیں, تو سب سے پہلے انفارمیشن وہاں پہ آتی ہے. میں اور آمنہ سے ملیں گے انشاءاللہ منڈے کو ود دا ہاٹ ریویو. تب تک کے لیے خدا حافظ.